السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں سید زکاء اللہ خادری ڈائریکٹر ریکزیل جامعہ مسجد بول رہا ہوں ہلال کمیٹی آف ٹورنٹو کے مطابق شوال کا چاند نظر نہیں آیا چنانچہ عید ویڈنیزڈے کو ہوگی جزاکم اللہ خیر انشاءاللہ عید الفطر کی نماز پہلی نماز 8 بجے ادا کی جائے گی اور دوسری نماز 10 بجے آپ تمام حضرات کو ریکزیل جامعہ انتظامیہ کی طرف سے عید کی بہت بہت مبارک اور انشاءاللہ عید یہاں پر 5 تاریخ کو منائی جائے گی اور آپ لوگ کو ایڈوانس عید مبارک